محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. قبلہ اجازت ہے, پنج تن کے نام کے پانچ شعر ہیں دو کلام میں. گھر فاطمہ زہرا کا جب شان کا گھر ہے, گھر فاطمہ زہرا کا جب شان کا گھر ہے, یہ وحی کی منزل ہے, یہ قرآن کا گھر ہے, اسلام کے ماحول میں ایمان کا گھر ہے, مومن کی منافق کی یہ پہچان کا گھر ہے, کچھ لوگ مر جاتے ہیں اس رنج و محن میں, اس گھر کا جو دروازہ ہے مسجد کے صحن میں, اس گھر کا جو دروازہ ہے مسجد کے صحن میں, اللہ نے اس گھر کو نبوت سے نوازا, دنیا میں اسے دین و شریعت سے نوازا, عصمت سے امامت سے ولایت سے نوازا, ہر فرد کو قرآن کی آیت سے نوازا, سانچے میں مشیت کے یہ افراد ڈھلے ہیں, سب چادر تطہیر کے سائے میں پلے ہیں, سب چادر تطہیر کے سائے میں پلے ہیں, گھر فاطمہ زہرا کا جب شان کا گھر ہے, یہ عزم کے فولاد اسی گھر میں ملیں گے, یہ نور کے اجساد اسی گھر میں ملیں گے, جبریل کے استاد اسی گھر میں ملیں گے, اس سطح کے افراد اسی گھر میں ملیں گے, مخلوق کے بعد آخری سرحد نظر آیا, جس فرد کو دیکھا وہ محمد نظر آیا, جس فرد کو دیکھا وہ محمد نظر آیا, گھر فاطمہ زہرا کا جب شان کا گھر ہے. صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. حزب وعدہ تین شعر ہو گئے, دو اور. ہر درود اور ہر سلام مادر حسین تیرے نام, ہر درود اور ہر سلام مادر حسین تیرے نام, زوجہ علی سر بلند فاطمہ عظیم ارجمن, زوجہ علی سر بلند فاطمہ عظیم ارجمن, جس کے آستان پاک سے قدسیان عرش ہیں غلام, ہر درود اور ہر سلام مادر حسین تیرے نام, ہر درود اور ہر سلام, ہاں وہ فاطمہ وہ فاطمہ
اور سوہ قلب مصطفیٰ، ہاں وہ فاطمہ وہ فاطمہ، آرزو ہے قلب مصطفیٰ، جس کے لاڈلے حسن حسین، جس کی بیٹیاں فلک مقام، ہر درود اور ہر سلام، مادر حسین تیرے نام، ہر درود اور ہر سلام، صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میں اپنے بھائی شاعر علی بیت